جوش ملیوادی کے کلام میں، مسلمانوں پہ فرض حج آیا ہے، یہ طواف کعبہ بھی ایک راز نہاں ہے کہ حرم کے گرد پھر کر ڈھونڈتے ہیں کہ بتوں کے توڑنے والا کہاں ہے۔ یا علی، اس کی نیابت سے عسکر علی، بسم اللہ، نعرہ صلوات، صلی علی محمد و آل محمد۔ وہ کیا فاطمی ہے، وہ کیا ماتمی ہے، جو مولا علی کی ولا چھوڑتا ہے۔ وہ کیا فاطمی ہے، وہ کیا ماتمی ہے، جو مولا علی کی ولا چھوڑتا ہے۔ نہیں بات میری حدیث نبی ہے، علی کو فقط بے حیا چھوڑتا ہے۔ وہ کیا فاطمی ہے، وہ کیا ماتمی ہے، جو مولا علی کی ولایت ہے۔ ولایت ادھوری، شرافت ادھوری، علی کے بنا ہے عبادت ادھوری۔ ابھی مانگ لو تم، ابھی مانگ لو تم ولایت سے معافی، علی توبہ کا در کھلا چھوڑتا ہے۔ وہ کیا فاطمی ہے، وہ کیا ماتمی ہے، جو مولا علی کی ولا چھوڑتا ہے۔ چاند سورج جسے کہتی ہے، یہ دنیا زہرا چاند سورج جسے کہتی ہے، یہ دنیا زہرا، اصل میں ہے یہ تیرے نور کا صدقہ، زہرا چاند سور جسے کہتی ہے، یہ دنیا زہرا، آج بھی دیتی ہے آواز حدیث قدسی، آج بھی دیتی ہے آواز حدیث قدسی۔ تم نہیں ہوتی تو کچھ بھی نہیں ہوتا، زہرا چاند سورج جسے کہتی ہے، یہ دنیا زہرا، اس لیے میں ابھی ہاں تمہیں کہتے تھے نبی، اس لیے میں ابھی ہاں تمہیں کہتے تھے نبی، تم نے آغوش میں حسنین کو
چاند سورج جسے کہتی ہے یہ دنیا زہرا. راز کے کونوں مکافات آئے غیبی ہے مگر, راز کے کونوں مکافات آئے غیبی ہے مگر, مٹھیوں میں ہے تیری رزق علی کا زہرا. یا علی. چاند سورج جسے کہتی ہے یہ دنیا زہرا. سورہ دیر نے یہ بات بھی ثابت کر دی, سورہ دیر نے یہ بات بھی ثابت کر دی, تیرے فاقے سے بھی ہوتا ہے افاقہ زہرا. چاند سورج جسے کہتی ہے یہ دنیا زہرا. صلی اللہ علی محمد و آل محمد. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, یہ تو بڑے سے بھی اچھا پڑھتا ہے یار, بتائیں. جلتا ہے تو جل جائے کوئی میری بلا سے, میں ذکر علی کرتا ہوں خالق کی رضا سے. اچھا ہے اچھا ہے, چلو ذکر علی سن کے مسلسل ہو جاؤ گے محفوظ جہنم کی سزا سے, اور محروم جو ہو جاتے ہیں حیدر کی ثنا سے, محروم جو ہو جاتے ہیں حیدر کی ثنا, یہ حادثے ہوتے ہیں بزرگوں کی خطا سے. اور اس